السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں رحیمی دواخانہ میرٹھ کی جانب سے آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے نزلہ، کھانسی، زکام اور پیٹ کے تمام امراض، کڈنی انفیکشن، لیور انفیکشن، قبض کی شکایت جن حضرات کو رہتی ہے اور نزلہ بے تحاشا رہتا ہو، بلغم دماغ کے اندر ٹھس رہتا ہو اور بار بار چھینک آتی ہو، سینے سے بلغم خارج نہیں ہوتا، جمع ہوا رہتا ہے، کھانسی بہت زیادہ اٹھتی ہے، ایسے لوگوں کے لیے، ایسے افراد کے لیے یہ نسخہ بڑا کارآمد نسخہ ہے۔ جڑی بوٹیوں سے تیار شدہ یہ ایک جوشاندہ ہے جس کو آپ پکا کر استعمال کرنے سے آپ پرانے سے پرانے نزلے کا اپنے علاج کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس نسخے کے اندر کتنی جڑی بوٹیاں ہیں اور کون کون سی جڑی بوٹیاں ہیں اور کتنی مقدار میں آپ کو یہ لینی ہوگی، یہ میں آپ کو سب چیزیں بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس پر آل کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ تو ناظرین، سب سے پہلے ہم نے اس نسخے کے اندر لیا ہے اُست قدوس، یہ آپ کو 50 گرام لینا ہے۔ بنفشہ، یہ بھی آپ کو 50 گرام لینا ہے۔ غوزبہ، یہ بھی 50 گرام۔ سپستہ 50 گرام۔ ختمی 50 گرام۔ گلو 50 گرام۔ یعنی یہ تمام نسخہ آپ کو 50 گرام کی مقدار میں لینا ہے۔ فلفل دراز، برگ تلسی، خوب کلا، گل غافس، انیسون، گوکھرو، ملیٹھی، عناب، بانسا، السی، کاسنی، یہ تمام چیزیں آپ کو 50 گرام کسی بھی عطار کی دکان سے آپ خرید کر لا سکتے ہیں، بشرطے کہ 1 نمبر کوالٹی کا ہو، اچھا ہو، تازہ ہو، بہترین ہو۔ اس کو لانے کے بعد میں اب اس کو آپ گھر پر اس کے جوشاندے بنا لیں۔ اس کے جوشاندے جو ہے، اس میں آپ کو تمام چیزیں اس طرح سے ڈال دیں کہ اس کے جو ہے جوشاندے آپ کے تقریباً 10 جوشاندے اس کے بن جائیں۔ تو 10 جوشاندے یعنی 10 دن کی خوراک یہ ہو جائے گی۔ ایک خوراک آپ کو 2 مرتبہ استعمال کرنی ہے۔ وہ کیسے استعمال کرنی ہے، اس کا طریقہ بھی سن لیجئے۔ آپ کو ایک خوراک پانی کے اندر 1.5 گلاس پانی میں اس کو بھگو دیں اور رات میں اس کو چائے کی طرح پی لیں، اور پینے کے بعد آپ اس کے آگے اور پیچھے، مطلب اس کے بعد میں کچھ بھی چیز استعمال نہ کریں، یہاں تک کہ تازہ پانی بھی استعمال نہ کریں۔ آپ اس کو استعمال کرنے کے بعد سو جائیں۔ صبح میں جب آپ اٹھیں گے تو سب سے پہلے اسی جوشاندے کو آپ پانی ڈال کر دوبارہ پکائیں، اور پکانے کے بعد میں ناشتے سے 1 گھنٹہ پہلے اس کو استعمال کر لیں۔ اس کے بعد آپ ناشتہ کر لیں۔ یہ آپ کی 1 دن کی خوراک مکمل ہوئی۔ اسی طریقے سے آپ جو بھی 10 خوراکیں بنیں گی، آپ اسی طریقے سے استعمال روزانہ کرتے جائیں۔ انشاءاللہ العزیز، کتنا ہی پرانا آپ کا نزلہ ہو، بلغم والا اور بلغم جمع ہوا ہو، تمام سینے کے امراض کو صاف کر دے گا اور دماغ کے اندر سے بلغم کو خارج کر کر باہر کر دے گا۔ تو یہ جوشاندہ بڑا کارآمد اور بڑا زبردست نسخہ ہے۔ اس نسخے کو آپ بنائیں اور استعمال کریں۔ اگر آپ بنانے سے قاصر ہیں، نہیں بنا سکتے، تو آپ ہمارے رحیمی دواخانے سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ آن لائن دوارا گھر بیٹھے بھی اس جوشاندے کو منگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اس طرح کی کوئی شکایت ہے تو آپ مشورہ بھی کر سکتے ہیں۔